अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। नौशीन मुल्तानी चैनल पे वेलकम हो गया। मामा पापा की परियों कैसी हो? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिटफाट होंगे, अपने खर्चे पे खुश होंगे। मैं जानती टोटी से छोटी छोटी से एंड बदलीज मोटी सुखी सबको बहुत सारा मेरी तरफ से प्यार। तो हाय लड़कियों, आज बड़ा दिल बोझल सा है, बहुत अफसुर्दगी सी छाई हुई है और दुखी है काफ़ी दिल। बड़ी परेशानी सी है, अजीब सी कैफियत है, कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है। अंदर ऐसे घुटन घुटन सी फील हो रही है, समझ नहीं आ रहा। और ऊपर से मैंने जो है बीना आपा की भी वीडियो देखी है और वो भी काफ़ी मेरे दिल को जाके लगी। काफ़ी कुछ अजीब सी फीलिंग है मेरी, मैं बयान नहीं कर सकती। कभी कभी अल्फाज आपका साथ नहीं देते। तो खैर, अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। और एक बड़ी प्यारी सी बात मेरे सामने नज़र आई, मैंने सोचा आप लोगों के साथ वो भी बयान कर दूं, वो भी शेयर कर दूं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, तू अल्लाह की राह में मुस्तहिक को भी दे और उसे भी दे जो मुस्तहिक नहीं। अल्लाह तुझे वो देगा जिसका तू मुस्तहिक है और वो भी देगा जिसका तू मुस्तहिक नहीं है। तो रब, आप जब नहीं ना सवाल करेंगे, पूछेंगे तो अल्लाह जो है आपसे भी सवाल नहीं करेगा, आपको भी उसी तरह फरागी के साथ हर चीज़ जो है अता फरमाएगा। हम जिसके मुस्तहिक होते हैं वो भी हमें मिलता है, फिर हम जब किसी चीज़ के मुस्तहिक नहीं भी होते शायद, तो वो भी हमें मिलता है। ज़बरदस्त। खैर, मैंने बोला था, मैंने कहा था कि दीदी का जो घर है ना, ये बरकतों वाला है। अब देखें, रौनकें लगी हुई हैं जी, अच्छी खासी रौनकें लगी हुई हैं उनके घर में। नया मेहमान भी आने वाला है, फिर अली भी उनको मिल गया है, अच्छा घर भी हवादार मिल गया है। और उसके बाद जो है वालदा भी वहाँ पे पहुँच गई है, और उसके बाद जो है भांजा जो है वो भी वहाँ पे पहुँच गया है। अल्लाह ताला रिज़्क़ देने वाला है और बरकतें देने वाला है, नवाजने वाला है। ये चीज़ें भी हर किसी को मैसर नहीं होती, वरना लोग सिर्फ अपने लिए कमाते हैं, अपने लिए ही खाते हैं। कैसा? ऐसा ही है ना। तो मज़ा तब है कि जब आप मिल बांट के खा रहे होते हैं। खैर, यहाँ पे अभी मैंने बीना आपा की वीडियो देखी, उन्होंने सुलह के हवाले से कुछ बातें क्लियर की हैं कि मैं सुलह क्यों नहीं करती। सब क्लियर बातें क्लियर की हैं उन्होंने, काफ़ी सारी। रुबीना और डीडी को हमने देखा जनाब, वो स्टेशन जाते हैं अली को लेने के लिए। शाहरुख पहुंच चुका है, बहावलपुर स्टेशन पे वो पहुंचा है, तो ये लोग उसको लेने के लिए गए हैं। और मैंने जो देखा वहाँ पे, मैंने ये नोट किया इस चीज़ को कि बच्चा जो है ना वो अपने वालिद के साथ कंफर्टेबल था, वो अनकंफर्टेबल फील नहीं हो रहा था, वो बाप को देख के खुश हो रहा था। अटैचमेंट, यही होता है डीएनए, यही होती है मोहब्बत, ये होता है माँ बाप का रिश्ता। आप 2-4 दिन रख के तो देखें, बाप बाप है तो फिर माँ है ना। कैसा? ऐसे ही है ना। तो यहाँ पे जो है हमने तो यही देखा कि भाई वो बाप के साथ भी बड़ा कंफर्टेबल फील करके आया। और शाहरुख के व्लॉग में भी देखा, बच्चे को वो पहले उसके साथ बैठा था, फिर उसके बाद उसे लिटा दिया, बड़े बड़े एहतियात के साथ वो अपने बेटे को लेके आया। मुझे लग रहा था रास्ते में चीखेगा बच्चा, चिल्लाएगा, तकलीफ़ देगा या रोएगा, घबराएगा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बच्चा बड़ा मासूम है। खैर, क्या कहें नैना, क्या कहें। काश यही अगर तुम भी टाइम दे देती ना, तो बच्चा तुम्हारे भी गले लगा होता, तुम्हें भी अनकंफर्टेबल फील ना करवाता। लेकिन मामला कुछ और है मेरी बहनों, मामला कुछ और है। वरना ये कैसे हो सकता है कि वो बच्चे को रखे और बच्चा रहे ना माँ के पास, वो भी सगी माँ के पास, पैदा करने वाली माँ के पास नहीं रहेगा? कैसी बात है। खैर, उसने शुरू से ही ध्यान नहीं दिया। अगर अब वो ध्यान देना भी चाह रही है ना, तो कोई और नहीं देने देगा ध्यान, कोई और नहीं रखने देगा। समझ आई ना। यहाँ पे ये बात अभी मैंने बीना आपा के वीडियो से भी नोट की है, समझ आई है। हाँ, आगे बताती हूँ आपको कहानी। खैर, यहाँ पे हमने देखा बीना आपा जो हैं शाहरुख से बच्चा लेती हैं और मिलती हैं। बच्चा बहुत ज़्यादा एक्साइटेड तो नहीं हुआ, लेकिन वो गोद को पहचान गया कि ये वही गोद है जिसके पास मैं रहता रहा हूँ। तो वो ऐसे सर रख लिया उसने कंधे पे और पुरसकून हो गया, सुकून से
مطلب سر رکھ لیا، بڑا محسوس کر رہا تھا، سکون محسوس کر رہا تھا نانی کی گود میں جا کے، وہ بھی بڑا پیارا سین تھا۔ خیر دکھایا شاہ رخ جو ہے وہ ڈی ڈی کے ساتھ جو ہے ٹکٹ واپسی کی کروا رہا تھا کہ بھئی میں واپس شام کو چلا جاؤں گا، آئی تھنک یہ صبح آیا ہے، تو پھر کہہ رہا تھا کہ بھئی شام کو میں چلا جاؤں گا۔ یہ لوگ ڈی ڈی کے گھر جاتے ہیں، بچہ جو ہے کافی پھر وہ خوش ایکسائٹڈ نظر آ رہا تھا۔ روبینہ کہہ رہی تھی بھئی میں نے بچے کو نہلایا دھلایا ہے، اب وہ تھوڑا سا فریش فیل کر رہا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ بچہ کھیل رہا تھا اور بچوں کے ساتھ، وہاں پہ ماشاءاللہ بچے ہیں، ان کے ساتھ وہ کھیلے کودے گا، بچوں کا بھی دل لگا رہے گا اس بہانے۔ اور روبینہ نے کہا کہ اب بچہ میرے پاس رہے گا۔ باقی ایک بات میں کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ لوگ میرے بیٹوں کو کامنٹ کر رہے ہیں، بار بار کامنٹ کر رہے ہیں میرے بیٹوں کو، اور ان کے باپ کے ساتھ صلح کرنے کے لیے بہت زیادہ زور دے رہے ہیں کہ جو ہے آپ لوگ صلح کر لیں، سارے اکٹھے ہو جائیں گے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تو میں ایک بات بتا دوں، آپ لوگ ذہن نشین کر لیں کہ میری بات، کہ میں جو ہے آنے سے پہلے اپنے بچوں سے باقاعدہ طور پہ مطلب بات کر کے نکلی تھی، بات کر کے آئی تھی کہ میں آ رہی ہوں، مجھے مجبور نہ کیا جائے کہ آپ ہمارے ابا سے صلح کر لو، مجھے اس قسم کی کوئی بات آپ لوگوں نے نہیں کرنی، مجھے نہ کوئی مجبور کرے، اور اگر آپ لوگ مجبور کرو گے تو میں کہیں اور چلی جاؤں گی، میں مطلب کوئی اور راستہ دیکھ لوں گی اپنے لیے۔ اگر تم لوگ مجبور کرو گے کہ بھائی تم جو ہو ہمارے ابا کے ساتھ صلح کر لو، یہ ہے وہ ہے، تو میں ان چکروں میں نہیں پڑنا چاہتی۔ پھر میرے بیٹوں نے کہا کہ ڈی ڈی بی بی نے کہا کہ باپ سے بھی مطلب ہم لوگوں نے بات کر لی ہے، اور اسے بھی ہم لوگوں نے کہہ دیا ہے کہ بھائی آپ کے ساتھ جو ہے ہماری والدہ جو ہے وہ صلح نہیں کرنا چاہتی، تو آپ جو ہے مطلب نہ کوئی مطلب کسی کی باتوں میں ہم نے نہیں آنا، جو وہ اماں کہے گی وہی ہوگا۔ پھر اس کے بعد جو ہے اس کے بعد کہتی ہیں کہ میں نے سب کچھ دیکھ لیا ہے کر کے، ہر طرح سے میں نے سارا کچھ کر کے دیکھ لیا ہے، میں نے شادیاں بھی کر کے دیکھ لی ہیں، میں نے سب کچھ زندگی میں دیکھا ہے، میں نے ساری مطلب اونچ نیچ زندگی کی جو ہوتی ہے وہ سارے مطلب سردی گرمی اونچ نیچ سارا کچھ دیکھ چکی ہوں، میں نے سوچ سمجھ کے فیصلہ لیا ہے، میں اب ایسا ویسا کچھ کرنے والی نہیں ہوں۔ کچھ لوگوں کے دماغ میں یہ بات ہو رہی ہے کہ صلح والی، تو نہیں، کوئی صلح نہیں ہونی، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ایک بار جب طلاق ہوتی ہے تو انسان یہ سارا کچھ سوچ کے کرتا ہے کہ بھائی مطلب کچھ ایسا ہوتا ہے تو پھر ہی علیحدگی کی جاتی ہے، پھر ہی آپ جو ہے یہ فیصلے کرتے ہیں نا۔ تو ہو سکتا ہے ہم نے بھی وہی فیصلہ کیا ہو کہ یہ کبھی ممکن ہی نہیں ہے کہ ہم دوبارہ سے ایک ساتھ ہو جائیں، دوبارہ اکٹھے ہو جائیں، تو یہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ جب طلاق ہو گئی سو ہو گئی، پھر دوبارہ ہم کیسے واپس جائیں۔ اب میری عمر زیادہ ہو چکی ہے، میں اب ان مسئلوں سے دور رہنا چاہتی ہوں، ہاتھ جوڑ کے میں کہتی ہوں پلیز ایسے ویسے کامنٹ نہ کریں، ڈی ڈی بی بی کے ابو سے صلح والی بات نہ کریں۔ انہوں نے کہا نہ میں کروں گی بھی نہیں، اور آپ لوگ کامنٹ بھی نہ کریں۔ اصل میں کبھی کبھی ہم نا فلمیں جب دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، فلم ڈرامہ کبھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یار اگر یہ والا سین ایسے ہو جاتا، یہ والا ایسا، یا پھر وہ ڈائریکٹر جو ہے نا جو بنا رہا ہوتا ہے پھر وہ اس چیز کو جو ہے نا وہ صحیح سیٹ کر رہا ہوتا ہے اپنے طریقے سے۔ اب میں ایک مووی دیکھ رہی تھی، میں ایک سید نور کا جو ہے وہ انٹرویو دیکھ رہی تھی، تو اس نے کہا میں نے بابا بلے شاہ پہ ویڈیو بنائی تھی مجاجن، لوگ کہتے ہیں کہ یہ سید نور اور سیما کی خود کی فلم ہے، کیونکہ میری بیوی جو ہے وہ سید زادی تھی اور سائمہ جو ہے وہ آرٹسٹ تھیں، فلموں والی تھیں، ڈراموں والی تھیں، تو شاید لوگوں نے یہ سمجھ لیا، مطلب انہوں نے شادی کی تھی نا آرٹسٹ سے، سائمہ سے، جو کہ آج تک چل رہی ہے، تو انہوں نے کہا ملتی جلتی ضرور ہے، لوگ اس کو امیجن میرے ساتھ کر دیتے ہیں، لیکن میں نے بابا بلے شاہ پہ بنائی تھی یہ ویڈیو، اور ایک پیر گھرانہ تھا اور ایک جو ہے لڑکی، وہ ایک مراسن، وہ کہتی ہے نا میں ذاتی مراسنہ، میں مطلب ایری گیری نہیں، وہ اس میں وہ ہیں مجاجن فلم میں نا کافی سین ہے، بڑی ایموشنل فلم تھی وہ بھی،
اور خیر یہ جو ہے انہوں نے کہا کہ اس مووی میں بھی میں نے جوڑ توڑ کر کے اپنی مرضی کے بھی سین ڈالے ہوئے ہیں، اپنی طرف سے ڈالے ہوئے ہیں۔ تو فلموں ڈراموں میں تو ہم اپنی مرضی کے سین ڈال لیتے ہیں، لیکن یہ جو چیزیں چل رہی ہیں یہ حقیقت ہیں۔ ہم لوگ آپ لوگ یہی کہتے ہیں یار یہ دونوں ایک ہو جائے نا کتنا مزہ آ جائے، لیکن وہ جس تن لاگے او تن جانے، وہی ہوتا ہے نا، جس تن لاگے اوہ تن جانے۔ تو بھائی وہ جن کے اوپر گزری ہے نا وہ وہی جانتے ہیں، ہمیں زیادہ شاید نہیں پتہ، لیکن ہاں ہم کہتے ضرور ہیں، مشورہ بھی دے دیتے ہیں، بعد میں اگلے بندے کی جب سنو تو وہ کہتا ہے کہ نہ، جس تن لاگے وہی تن جانے، تم لوگوں کو نہیں پتہ۔ خیر کہتی ہیں کہ میں بس صرف بچوں کے ساتھ رہوں گی، میرے پاس بچہ ہے علی، میں کسی پر پریشانی نہیں دیکھنا چاہتی۔ یہ آئی تھنک انہوں نے امین کے حوالے سے بولا کہ میں اپنے اس بچے کی وجہ سے نا کسی کو پریشان نہیں کرنا چاہتی، میں بوجھ نہیں بننا چاہتی ہوں کسی کے اوپر کہ تم یہ لا دو وہ لا دو اس کو ٹائم دو، اور نہ وہ اگلا بندہ اس طرح سے مطلب ایکسیپٹ کرے گا، مطلب وہ تو بڑے دبے لفظوں میں اور بڑے بیلنس میں ریئیکشن دے گئی ہے، بہت بیلنس وے میں، لیکن ہم ریئیکشنسٹ ہیں تو ہم نے بیچ میں باتوں کو تروڑ مروڑ بتانا ہوتا ہے کہ اصل میں وہ کیا کہنا چاہ رہی ہے، کھل کے بتانا ہوتا ہے۔ تو وہ سیدھی سی بات ہے، امین جیسے کہتا ہے کہ یار میری ذمہ داری تھوڑی ہے، میں کتنا کروں، وہ والدین سنبھالیں، میرے اپنے بچے ہیں، میں یہ بھی لے آؤں وہ بھی لے آؤں، اس کی بھی دیکھ بھال کروں، رات کو اگر روتا ہے تو صبح اٹھ کے جو ہے دوائی لینے جاؤں، چیزیں ہوتی ہوں گی، بہت سارے مسئلے مسائل، چھوٹا بچہ تو ویسے بھی ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی اس کو پرابلم ہوتا رہتا ہے، موشن الٹیاں یہ وہ بخار بڑا مسئلہ رہتا ہے۔ خیر اب انہوں نے کہا ہے کہ میں کسی کے اوپر بوجھ نہیں بننا چاہتی، میں اس لیے اپنے بچوں کے پاس آ گئی ہوں، ہمیشہ کے لیے میں اپنے بچوں کے پاس آ گئی ہوں، بچوں کے ساتھ رہوں گی، علی کے جو کام ہوں گے، غور کیجئے گا، علی کے جو کام ہوں گے میرے بیٹے کریں گے، میرے بچے کریں گے، جو بھی ہوں گے اس کے علی کے کام، یہ ہماری جو ہے پریشانیاں ہیں، یہ ہمارے مسئلے ہیں، یہ دکھ تکلیف ہمارے ہیں، تو ہم دوسروں کو تکلیف کیوں دیں، مطلب دوسرے بندے کو ہم کیوں گھسیٹیں کہ یہ ہم جب ذمہ داری ہی ہماری ہے، اس کے مامے دیکھیں گے، میں دیکھ لوں گی، میں کسی کے اوپر بوجھ نہیں ڈالنا چاہتی۔ بین آپا یہی کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہوا سو ہوا، آپ کی بیٹی نے جو کیا ہے وہ بہت غلط کیا ہے، ابھی آپ لوگوں کو نا بہت بری باتیں لگ رہی ہیں، ابھی اس لڑکی کے ہاتھ میں تھا بہت کچھ تھا، اب یہ بہانہ وہ بنا دے، دیکھیں جی میرا بھائی میرے یار نکال رہا تھا، دیکھیں جی میرا جو ہے نا ہسبینڈ میرے یار نکال رہا تھا، تو اس ٹائم تک پہلے نہیں نکالے تھے، پہلے وہ وہی بتا رہے تھے جو انہوں نے دیکھا تھا، لیکن بعد میں باتیں بڑھیں، لیکن اسے فرق بھی نہیں آیا، اس کو آنچ بھی نہیں آئی، وہ فیل ہی نہیں کرتی کہ ابھی میرے پہ باتیں ہو رہی ہیں، کیوں نہیں کرتی؟ وہ واضح طور پہ آ کے وہ کیا کہتے ہیں وہ انسٹاگرام والی سٹوریاں وغیرہ جو ہوتی ہیں وہ آ کے لگا دیتی ہے کہ بھائی میرے خاندان سے میں بہت زیادہ خوبصورت لائف گزار رہی ہوں، میں زیادہ ایجوکیٹڈ ہوں، میں جو ہے وہ اس طرح کی سٹوریاں لگاتی ہے کہ یہ عام تام سے جاہل لفنگے ٹچے لوگ ہیں، میں جو ہوں بہت ایک زبردست پرسنالٹی ہوں، وہ اس طرح کی لگاتی رہی ہیں کمیونٹیاں، تو یہ صحیح نہیں ہے، یہ چیزیں صحیح نہیں ہیں، بھئی آپ گھوم پھر کے آتی پھر بھی اسی کنبے اور خاندان کی بچی ہیں، بیٹی ہیں، صحیح ہے، اپنے بیہیویئر سے دکھائیں، آپ خالی سٹوریاں لگا کے نہیں، اپنے بیہیویئر سے دکھائیں، آپ اگر اچھے انسان ہیں، سب سے اچھا انسان وہ ہے کہ جو دوسروں کی اصلاح بھی کرے اور اپنی بھی اصلاح کرے اور دوسروں کی زندگیاں برباد نہ کرے۔ خیر یہاں پہ جو ہے کہتی ہیں کہ شاید ہمارے نصیب میں یہی لکھا تھا، وہ مل رہا ہے جو ہمارے نصیب میں ہے، علی جو ہے علی کی وجہ سے میں واپس آئی ہوں، جناب یہ بھی بہانہ پھوٹ چکا ہے، یہ بھی انہوں نے بتا دیا ہے کہ میں علی کی وجہ سے ہی واپس آئی ہوں یہاں پہ، اب ڈی ڈی نے ذمہ داری لی ہے، علی جو ہے اب ماں باپ کے پاس تو رہتا نہیں ہے، سیدھی بات کرنی تھی نا کہ نینا نہیں رکھنا چاہتی، نینا کی مجبوری ہے، شادی کر بیٹھی ہے لیکن اب وہ نہیں رکھ سکتی، باقی وہ تو رکھنا چاہتا ہے لیکن وہ بھی کہتا ہے میرے پاس پیسے نہیں ہیں، گھما پھر آ رہے ہیں دونوں، ضد میں آ گئے ہیں۔ خیر یہاں پہ جو ہے کہتی ہے کہ وہ تو رکھتے نہیں ہیں،
बाकी जो है मैं अब शाहरुख के घर भी जाके नहीं रह सकती, ना नैना के घर जाके रह सकती हूँ। नैना के ससुराल वालों की कोई एक बात भी ऐसी उन्होंने बोली तो मेरे दिल को लगेगी, मुझे तकलीफ़ होगी, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूँगी। लगता है उसका हस्बैंड काफ़ी सख्त मिजाज है। ये चीज़ें हमें देखने और सुनने को मिल रही हैं। नैना के हस्बैंड ना काफ़ी सख्त मिजाज मुझे बंदा जो है वो लग रहा है। सही है ना। तो उसके बाद जो है इन्होंने कहा कि कोई भी बात करे मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकूँगी और ना मैं सुन सकूँगी। बस बेटे के घर हूँ, घर रहूँगी। कुछ चीज़ें बता सकता है बंदा, कुछ चीज़ें बंदा नहीं बता सकता। घरों में मसले भी होते हैं, लड़ाइयाँ भी होती हैं। कोई घर ऐसा नहीं है जिस घरों में मसले मसाइल छोटी मोटी बातें ना होती होंगी। हर चीज़ में मैं यूट्यूब पे नहीं लाना चाहती हूँ, मतलब कोई भी ऐसी बात मैं यूट्यूब पे नहीं लाना चाहती हूँ। बस मैं सारी बात यही कहूँगी कि यही मेरे नसीब में था, इसलिए मैं चुप हो गई हूँ कि यही मेरा नसीब है, यही मुझे मिल रहा है, शायद यही ही मिलना था मुझे। जब मेरा दिल उदास अगर हुआ भी सही तो फिर मैं बाबर के घर चली जाया करूँगी। फिर अली है ना, उसके साथ जो है अच्छा टाइम मेरा गुजर जाता है। बच्चे की वजह से किसी को मैं परेशान नहीं करना चाहती, मतलब अमीन को मैं परेशान नहीं करना चाहती। बच्चे मेरे तो परेशानी बर्दाश्त कर लेंगे लेकिन वो नहीं करेगा। बाकी जो है बच्चा परेशान अगर होगा या मतलब कोई भी ऐसी बात होगी, मेरे बेटे हैं ना, वो देखभाल करेंगे। भांजा समझें या बेटा समझें, ये उन्हीं का ही है, मतलब उन्हीं का अपना ही है वो। तो बाकी जो है वो इंशाल्लाह भांजा समझेंगे। और बाकी ज़िंदगी में मैंने सब कुछ देख लिया है। बाकी सारी ज़िंदगी में मैंने ऊंच नीच सारा कुछ अपनी ज़िंदगी में मैंने देख लिया है। अब मेरी ज़िंदगी बस यही बची है, मैं बच्चों के साथ ज़िंदगी गुजारूंगी। सब ने जो है अल्लाह को हिसाब देना है, मैंने भी अल्लाह को हिसाब देना है। मैं किसी को बुरा नहीं कहूँगी कि यहाँ पे मैं किसी को बुरा बना दूँ। बाकी मैंने किसी के साथ बुरा नहीं किया, दिल से रिश्ते हमेशा निभाए हैं। फिर यहाँ पे वो ना इमोशनल हो गई, अपने आंसू वगैरह पूछने लग गई और काफ़ी जो है परेशान हो रही थी। तो मैं बड़ी देख के ना, मैं बड़े दिल से ये बातें उनकी ना सुन रही थी गौर से। ओह, तो मेरा भी दिल भर आया उसके साथ साथ। खैर कहती नसीब की बातें हैं, अब किसी को क्या बुरा बनाए। और मैं बस आगे की ज़िंदगी सुकून से रहना चाहती हूँ, सुकून से जीना चाहती हूँ। और मैं इतना कहूँगी कि सब लोग प्लीज़ मुझे सुकून से जीने दो, रहने दो। दुख मैंने देखे हैं, मुझे पता है। मैंने घरों में काम किए, मैंने पॉलर में काम किए, मैंने हर तरह की जॉब की है, मेहनत की है, मतलब खुद ही कमाया, खुद ही खाया, खुद ही इन्वेस्ट किया। तो मैंने बहुत कुछ देखा है, लेकिन मैं यहाँ पे आके लोगों को नहीं बताती। मैं वो औरत हूँ जो अपने चेहरे पे हर टाइम खुशी रखती हूँ और हर टाइम मुस्कुराती रहती हूँ। मैं उदास चेहरे के साथ यहाँ पे नहीं आती हूँ। और उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि बहुत ज़िंदगी में सारे मैंने उतार चढ़ाव देख लिए हैं, अब यही फ़ैसला किया है कि मैं अब यहीं पे रहूँगी, इस बच्चे के साथ रहूँगी और अपनी ज़िंदगी को गुज़र बसर करूँगी। ये बातें की हैं। और हमें था अंदाज़ा कि नैना की वजह से ना कुछ होना है। देखो हमें अंदर की कहानी नहीं पता, लेकिन इन्होंने हिंट तो यही दिए हैं कि बस वो अली की देखभाल उसके मामे कर लेंगे। तो यहाँ से फिर अंदाज़ा होता है कि अमीन प्रेशर देता होगा कि उनका बच्चा है वो पाले, उनकी ज़िम्मेदारी है, हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है, उनकी ज़िम्मेदारी है, उन्हीं को दो। बात उसकी भी सही है, ये नहीं है कि उसकी बात सही नहीं है, गलत नहीं है उसकी बात, अमीन की भी, वो भी सही कह रहा है। लेकिन काश अगर वो बंदी हिम्मत करती और अपने बच्चे को संभाल लेती, लेकिन उसने अपनी खुशी की खातिर सारा कुछ मिलिया मेट कर दिया है। सबसे अलग थलग हो के सबके ड्रामे देख रही है और यहाँ पे सारे परेशान हैं। खैर अभी मुझे दें इजाज़त। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, न्यू लोग जो हैं सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलेंगे न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।